अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बराह रास्त आपको लिए चलते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान। किसानों से मुलाकात उन्होंने की है और इस मौके पर वो गुफ्तगू भी कर रहे हैं। मकसद एक ही था कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है। हम हमेशा कहते हैं पिछले 70 साल से, और पिछले 1960 से 2000 तक रफ्तार ये रही थी ज़रई ग्रोथ रेट की 4%। पिछले 20 साल से 1998 से अब तक तकरीबन 3% रही है। हमारी हुकूमत कोविड के बावजूद हमने ये रिकॉर्ड प्रोडक्शन किया और हमने अगले साल 3.4 3.5 अपना हदफ रखा है, क्योंकि हम समझते हैं कि वे फॉरवर्ड हमारे लिए आप लोगों के साथ मिलकर जो हमने पॉलिसीज़ बनाई हैं, और ख़ास तौर जो आपने मिलकर एक वो जो रिवर्स किया, मैं वो चीमा साहब उसकी तफसील बताएंगे या ख़ुद बताएंगे प्राइम मिनिस्टर साहब, कि गन्ने के ऊपर जो लोगों ने एक मोनोपोली कायम की हुई थी, किस तरीके से इस हुकूमत ने उसकी रीढ़ की हड्डी मैं समझता हूँ तोड़ी है। और ज़्यादातर हमारी यही कोशिश होगी कि तहकीक के ज़रिए एक्सटेंशन को मॉडर्नाइज़ किया जाए, काश्तकार के पास हर चीज़ पहुँचाने की कोशिश की जाए। किसान कार्ड, हेल्थ कार्ड, जिसकी तफसील से बताएंगे, पर फोकस ये है कि पाकिस्तान को हम जिस हद तक कर सकते हैं ख़ुद कफ़ील के साथ साथ एक्सपोर्ट्स जो हैं, हमारी कुछ एक्सपोर्ट्स बढ़ी भी हैं, और हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान एक ख़ुद मुख्तार मुल्क सही मानों में ज़रई शोबे से अगर बन सकता है तो इससे कोई बेहतर चीज़ नहीं होगी। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, इसमें आज जो सबसे बड़ा हिस्टोरिकल दिन है, बड़ा ही इम्पॉर्टेंट दिन है, वो ये है कि सर हमारे यहाँ गन्ना चौथी बड़ी क्रॉप है। तो गन्ने के हवाले से 1950 में गन्ना शुगर फैक्ट्रीज कंट्रोल एक्ट बना था और वो बड़ा सक्सेसफुली चलता रहा, कभी प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन 90s में लोगों को बड़े शदीद प्रॉब्लम आए। उसकी वजह सर ये बनी कि जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई है, तो उस वक्त बड़े मियाँ साहब ने या दरमियान वाले मियाँ साहब ने मिलकर एक बड़ा अच्छा बिज़नेस केस बनाया था कि अब कह लें कि शुगर मिलें ख़ुद बनाते थे और लोगों को लोनें मंजूर करा के देते थे, ओवर इन्वेस्टिंग भी करते रहे, और साथ NOCs। तो जितने उनके दोस्त थे, बडीज़ थे, पॉलिटिकल बडीज़, सारों को शुगर मिलें लगवा दी। और पहले चूँकि जब 40 साल केस नहीं बना, उस वक्त मिलने ज़्यादा गवर्नमेंट में थी और गवर्नमेंट ने हमेशा रेट ठीक दिया या ठीक लेती रही। तो यहाँ पे सर ये हुआ कि जब इन्होंने एक्सप्लॉयटेशन, और उसमें एक बड़ी मज़ेदार बात है कि ये गन्ने का हमेशा 2 फसलें हमारे पास है जिनका रेट फ़िक्स होता है गवर्नमेंट की तरफ से, एक गंदम है और दूसरा गन्ना है। सो गन्ना जो है ये इसका रेट भी फिक्स करना आप समझ आती है कि इट वॉज़ ए डिसेप्शन, कि फार्मर जो है लगा ले गन्ना और फिर उसको नीचे रख के उसे काट करके लिया जाए। तो उसमें सर ये माशाल्लाह काफ़ी करते गए। आप कह लें कि जिसे कहते हैं ना एक मतलब इस्तेसाल के या एक्सप्लॉयटेशन के तरीके, बड़ा वो क्लासिक केस है उसमें। तो उसमें सर इन्होंने जब ज़्यादा किया है तो अल्टीमेटली हुआ ये कि मतलब पहले मिलें चलाते लेट थे, फिर जो CPR है वो ज़्यादा इशू कर दी, ज़्यादा करके गन्ने की लाइनें लगवा ली, वो रास्ते में वेट कम हो जाता था। फिर जब आते थे तो क्वालिटी के नाम पे 15% काट लिया। फिर उसके बाद जब 2018 का अगर केस देखें तो 2018 में 180 रुपये रेट था। 180 रुपये रेट की बजाय जो इंक्वायरी रिपोर्ट आई है एवरेज वो 135 रुपये और 145 रुपये के दरमियान रेट दिया गया। स्वाय मियाँ शहबाज शरीफ के, उन्होंने ज़्यादा मेहरबानी की। रमज़ान शुगर मिल और अरेबिया शुगर मिल, इन दोनों ने 120 रुपये रेट दिया गन्ने का, और उससे जो टोटल फिर पेमेंट लेट करते थे, और जो लेके आता था CPR उसको डिस्काउंटिंग कि आपने 1 लाख रुपए लेना तो उसकी बजाय 80,000 ले लें, 70,000 ले लें तो आपको दे देंगे। और लास्ट ही करते थे कि शुगर के बजाय आप कह लें कि पैसों के बजाय उनको चीनी वापस करते थे, और चीनी भी महंगी। सो इस तरह जो इंक्वायरी रिपोर्ट्स में यह है कि 80 अरब रुपया ने 2018 में लूटा। 80 अरब रुपया जब लूटा तो 2018 में हमारी गन्ने की जो पैदावार थी वो 82 मिलियन टन थी, 82 मिलियन टन। 82 मिलियन टन से पैदावार कम हो के अगले साल आ गई 62 मिलियन टन। सो इससे ये भी अंदाज़ा होता है कि जब आप किसान के साथ ज़्यादती करते हैं या अपने सप्लायर के साथ ज़्यादती करते हैं तो किस तरह तरक्की माकूस या रिवर्सल होती है। तो उसके बाद आहिस्ता उठा। तो आप कह लें कि इसमें सर सबसे जो मैं समझता हूँ जो करने वाली बात है कि अगर हुक्मरान इस काम में लग जाएँ तो किस हद तक वो जा सकते हैं कि कीमत तय है, फार्मर जो है अच्छा है, आप भी मतलब आपके लिए 70-80 मिले हैं, लेकिन आपने किया क्या कि 100 रुपये उनसे लूट लिया।
سو اس میں جو ہم بات سنتے ہیں فری مارکیٹ اکانومی کی، آپ کہہ لیں مارکیٹ ڈائنامکس کی بات کرتے ہیں، سو سمجھ آتی ہے کہ جو ہماری امیچور سوسائٹی ہے، امیچور سوسائٹی میں یا ان ڈیولپ کنٹریز میں گورنمنٹ کی جو انٹرونشن ہے وہ بڑی امپارٹنٹ ہے. اگر گورنمنٹ کی انٹرونشن نہ آئے تو یہاں پہ جو ہیوز ہیں وہ تو ہیو ناٹس کو لے جائیں گے. سو اس میں جو کیس یہاں پہ جو مودی والا کیس تھا جو بننے جا رہا تھا نہیں بن سکا، کہ اس میں بڑا ایک انٹرسٹنگ ڈیٹا ہے کہ ہمارا 10% لیبر کم ہے، ہمارے پاس 29%، انڈیا میں 39% ہے. ہماری لیبر کی تنخواہ زیادہ ہے انڈیا سے، حالانکہ ان کی اکانومی بڑی ہے. تو اس کی بنیادی وجہ یہ کہ وہاں ایکسپلائٹر زیادہ ہیں، آپ کہہ لیں وہاں بڑی بڑی کارپوریٹ ہیں، یہاں بھی وہی ہونے جا رہا تھا. تو آگے ماشاءاللہ آپ کی ہماری گورنمنٹ آ گئی تو بڑا اچھا پرفارم کیا ہے. تو میری آپ سے ریکویسٹ یہی ہے کہ اس پہ جو بڑے بڑے خوبصورت الفاظ ہیں کہ جی فری مارکیٹ اکانومی یہ وہ وغیرہ وغیرہ، یہاں پہ ہمیں ڈیلیورنس کے لیے گورنمنٹ میں کیپیسٹی بلڈ کرنی چاہیے. کیپیسٹی بلڈ کریں کہ جہاں کہیں زیادتی ہو گورنمنٹ اس میں انٹروین کرے. وہ پرائس زیادہ ہو، کہیں ایکسپلائٹیشن ہو، کوئی سرٹن سیگمنٹ جو ہے پرفارم نہ کر رہا ہو، ایک بندے نے 30,000 پلاٹ بک کر لیا دے نہیں رہا، تو کہیں نہ کہیں گورنمنٹ وہاں پہ انٹروین کرے. سو سر میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کیس کو اسٹڈی کرنا، گورنمنٹ کے لیول پہ اس کی کیپیسٹی بلڈ کرنا اور پھر ڈیلیور کرنا یہ بڑا ضروری ہے. تھینک یو ویری مچ. خالد کھوکھر جی، پریزیڈنٹ پاکستان کسان اتحاد. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بعد ہم آپ کے مشکور ہیں کہ 73 سال سے ہم فیل کر رہے تھے ہم ہمیشہ کاشتکار ہی شکست کھا رہے. اب اس دفعہ شوگر کین ایکٹ میں جس طرح آپ نے انٹروین کیا ہے اور جس طرح آپ نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پہلی دفعہ کسان کی جیت ہوئی ہے ان 73 سالوں میں. ورنہ یہی ہوتا تھا کہ ہم ہمیشہ ہر مقدمہ ہم اپنا ہار کی جگہ گھر بیٹھتے تھے. ہم پنجاب کے تمام کاشتکار آپ کے انتہائی ممنون ہیں. آپ یقین کریں شوگر کین آرڈیننس آنے سے ہمیں تقریباً میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 80 سے 90 ارب روپیہ کاشتکار کی ڈائریکٹ جیب میں کیا جس پہ کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا جی. اور اب جو دوبارہ جو ایکٹ پاس ہوا اس وقت 4 مئی کو، میں اپنے جذبات کا لفظوں میں احاطہ کر کے نہیں بتا سکتا اور اپنے کاشتکاروں کا ہم کتنی تکلیف میں تھے. لیکن میں آپ کا بہت ممنون ہوں اور آپ کے ملٹری سیکرٹری صاحب میں نے میسج کیا، آپ تک پہنچ کیا اور آپ نے جس طرح اس پہ ایکشن لیا، ایسی کوئی مثال نہیں ہے سر. ایسی کوئی ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ آپ اس طریقے سے کریں گے سر. اور اس دفعہ اللہ تعالیٰ نے بہت مہربانی کی. یہ بھی اللہ کا ایک خاص مہربانی ہوتی ہے کہ اگر کسی حکومت کے وقت میں اچھی فصلیں ہو جائیں. اس دفعہ الحمدللہ ہماری جس طرح سید فخر امام صاحب نے کہا کہ 6 فصلیں بہت اچھی ہوئی ہیں جی، ان کا ریٹ بھی اچھا مل گیا سوائے کاٹن کے. کاٹن میں ہم بہت پیچھے چلے گئے ہیں. اور کاٹن میں پیچھے جانے میں کوئی یہ نہیں کہ 1-2 سال سے پیچھے گئے، کاٹن کو پیچھے لے جانے میں ہمیں 20 سال لگے ہیں. ایسا 20 سالوں میں ہم کپاس کو پیچھے لے کے گئے ہیں. ہمیں کیونکہ ہم جدید ٹیکنالوجی کی طرف نہیں گئے، ہم میٹنگیں کرتے رہے ہیں لیکن کسی قسم کی کوئی امپلیمنٹیشن نہیں تھی سر. آپ یقین کر لیں میں کاٹن گروور ہوں. اب ہم کاٹن اس لیے نہیں کاشت کرتے، کم کر دیے کام میں 1000 ایکڑ سے اوپر کرتا تھا، اب 20 ایکڑ لگائیے صرف اس لیے کہ اس میں پروفٹ نہیں رہا، منافع نہیں رہا، کہ ہم اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے کیونکہ دنیا جدید ٹیکنالوجی کی طرف چلی گئی، ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں سر اس وقت. اور سر ہم بہت زیادہ حد سے زیادہ آپ کے ممنون ہیں. میں اپنے جذبات کا لفظوں میں ہمارے پاس الفاظ ہی نہیں کہ ہم آپ کا کس طریقے سے شکریہ ادا کریں سر. سر دوسری بات یہ ہے سر کہ اب کیونکہ بجٹ آ رہا ہے سر، آج کیونکہ ہم وزیر اعظم پاکستان کے سامنے بیٹھے ہیں، جو کرنا ہے آپ نے کرنا ہے سر. ہماری اس وقت اگلے سال کی بہتر فصل کے لیے، پچھلے سال ہمارے جب ہم نے گندم کاشت کی ہے تو 3200-3300 روپے ریٹ تھا ڈی اے پی کا، اب وہ ریٹ ہو گیا سر 5600 روپیہ. ہوگا کیا سر اگر اس کا ریٹ زیادہ رہے گا تو اس سے یہ ہوگا کہ کاشتکار جب کم استعمال کرے گا آٹومیٹلی آپ کی پیداوار کم ہو جائے گی، آپ کی امپورٹ بڑھ جائے گی. باقی فصلوں کا بھی یہی حال ہوگا. ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہمیں نا دنیا کے ساتھ لیول پلینگ فیلڈ دیں کاسٹ آف پروڈکشن میں. ابھی انڈیا میں 2400 روپے ریٹ ہوا تھا ڈی اے پی کا، انڈین روپیز 2400 میں، انہوں نے یکدم اٹھا کے اس کو واپسی 1200 پہ لے کے آئے ہیں. پاکستان روپیز میں وہ 2400 کا بنتا ہے، ہمارا وہ ریٹ ہے 5600. دوسرے سر گزارش یہ ہے کہ آپ نے جو سبسڈی دے رہے ہیں جی فاسفورس ڈی اے پی کے اوپر، وہ اکیلی ڈی اے پی کے اوپر ہے. فاسفورس کھادیں باقی بھی ہیں جو اس سے بہت بہتر ہیں سر، کیونکہ تیزابی کھادیں ہیں جیسے ڈی اے پی سے زمین کی پی ایچ ہائی ہوتی ہے جس سے پیداوار کی کمی آتی ہے. جو تیزابی کھادیں ہیں جس طرح ایس ایس پی ہے، میرے خیال لیٹروفاس ہے، باقی جو ہیں اس سے نا پی ایچ ڈاؤن ہوتی ہے جس سے ہماری پیداوار بڑھ سکتی ہے سر. تو اس لیے اسے اجزائے خوراکی کے حساب سے جو پہلے ہوتا تھا اسی مطابق وہ سبسڈی ویسے ہی ہونی چاہیے. جو بھی فاسفورس بیچ رہا وہ اسی حساب سے اس کو سبسڈی ملے اجزائے خوراکی کے حساب سے.
दूसरी सर मेरी गुजारिश है कि इस वक्त सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट मसला है जिस तरफ हुकूमत की तवज्जो नहीं है सर, और पिछली भी कई सी हुकूमत हमारी ज़मीन का सर, ज़मीन माँ है सर, अगर वो सेहतमंद होगी तो उसकी औलाद भी सेहतमंद होगी। अब इस वक्त हमारी ज़मीन सर उसमें ऑर्गेनिक मैटर ज़ीरो हो चुका है सर, पीएच उसकी हाई हो चुकी है सर। हमारे पास कुदरत का दिया हुआ ख़जाना मौजूद है सर, जिप्सम का। कुदरत ने हमें, इंडिया ने हमसे बहुत ज़्यादा ली है सर। सर ये चाहिए कि इस बजट में 10 से 15 अरब की काश्तकारों को मुफ्त तकसीम की जाए ताकि वो काश्तकार उसमें डालें, ज़मीन की पीएच को लो करें। और वो ऐसी चीज़ है कि जिस काश्तकार के पास जाएगी वो ज़मीन में डाल सकता है, किसी और काम वो नहीं आ सकती। ये नहीं हो सकता कि वो पैसा आपका कहीं ज़ाय हो जाएगा या कुछ और हो जाएगा। दूसरी सर मेरी आपसे गुजारिश है, मैं पहले भी आपसे गुजारिश है, हमारे बिजली के सर इशू है सर। सर बिजली का टैरिफ बहुत बढ़ चुका है, काश्तकार की कुव्वत ख़रीद से वो बाहर है सर। जिस तरीके से ये खादें भी काश्तकार की कुव्वत ख़रीद के बाहर हैं, और वो भी सर अपनी पैदावार बढ़ाने के लिए यकीन कर लें कि इस वक्त मैं सब्सिडी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल, मैं कहूँगा इन्वेस्टमेंट करें इस सेक्टर के ऊपर। यही सेक्टर है जो आपको पे करेगा सर। अब आप तो माशाल्लाह पूरी दुनिया फिरते हैं, आप देखें 9/11 हुआ तो इस मुल्क को किसने ज़िंदा रखा? ज़राअत ने। आपने एटमी धमाका किया, किसने ज़िंदा रखा? ज़राअत ने। आपने 17 साल दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी सर, इस ज़राअत ने चलाया। अभी आपने कोविड-19 में अगर लॉकडाउन किया तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कह सकता हूँ इस ज़राअत की, अल्लाह ताला की मेहरबानी से कोई शख्स भूखा नहीं सोया। सर हम जो काश्तकार हैं ना, हम मुहिब वतन हैं, क्योंकि हम अपनी ज़मीन का टुकड़ा उठा के किसी दूसरे मुल्क में मुंतकिल नहीं कर सकते। हमारा जीना पाकिस्तान, मरना पाकिस्तान, औलाद इधर, जदाद इधर, ज़मीन यानी हमारी तालीम इधर, सेहत इधर और ईमान भी इधर पाकिस्तान में है। हम पाकिस्तान की सर बेहतरी चाहते हैं हर वक्त के पाकिस्तान की बेहतरी हो। बिजली का रेट सर आप जब तशरीफ़ लाएँ, आप हुकूमत में आए, 5 रुपये 35 पैसे था, अब रेट बढ़ गया। दूसरा ये है कि जो टैक्सेस हैं इसके ऊपर सर यकीन कर लें काश्तकार को कुछ समझ ही नहीं आती। पिछले दिनों मिले हैं सेक्रेटरी साहब से, सेक्रेटरी पावर से, सेक्रेटरी साहब को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या है। सर हमें 1 यूनिट 1 रेट हो जी, 1 यूनिट का रेट तय हो, काश्तकार को पता हो जी कि मैंने 5 रुपये यूनिट रेट देना है और मैंने 10,000 यूनिट इस्तेमाल किया, 50,000 मेरा बिल आ गया जी। काश्तकार का सर बड़ा वहाँ वापडा में सर इस्तेसाल होता है सर। सर एक ही दफ़ा हमने रिक्वेस्ट करके फोरेंसिक ऑडिट करवाया सर, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट कसूर में हुआ 2016 में। अब यकीन करेंगे सर एक ज़िले में 4.5 अरब की ओवर बिलिंग और डिटेक्शन निकली। उसके बाद हम मिनते करके, मैंने आपको सर, आपने भी हुक्म दिया था जो मिनट्स जारी हुए थे कि 2 हफ्ते में करवा दे फोरेंसिक ऑडिट, जो हमारे बकाया जात उसके ऊपर वो ना हो सका। सर हमारे काश्तकारों के कुछ बकाया जात जो फ्रीज़ हुए हुए हैं काफ़ी अरसे से, 2012 से लेकर 15-16 तक वो फ्रीज़ हैं सर। वो हमारे ऊपर एक बोझ है सर। हम चाहते हैं कि वो हमसे पैसे हिसाब करके वो हमसे पैसे ले लिए जाएं, बजाय इसके कोई अचानक कोई ऐसी हुकूमत आती है, कोई ऐसा डिसीजन होता है कि उस वक्त काश्तकार वो 20 लाख रुपए उसे एकड़ ज़मीन बेचना पड़े। पहली बात तो ये है कि अगर माफ़ी कर दें तो बड़ी बात है जी, अगर आप माफ़ ना करना चाहें तो कम से कम एक चीज़ करें, 1 यूनिट का रेट तय कर लें, उससे लेके आज तक उसने जितने यूनिट इस्तेमाल किए हैं उस ज़रब दे के उतने पैसों से, और बकाया जो पैसे बने जो उसने अदा किए वो निकाल के बाकी ले लें। उसमें ओवर बिलिंग निकाल दें, डिटेक्शन निकाल दें, जुर्माने निकाल दें, वो काश्तकार हैं उनको फ़ायदा हो जाएगा सर। आप यकीन कर लें हम आपसे जितनी उम्मीद रख रहे हैं इस वक्त, और हमें आपने सपोर्ट उम्मीद से ज़्यादा दिया है सर। आप यकीन कर लें आज हम आपको काश्तकार कह रहे हैं जी, आपने कौम को कहा घबराना नहीं, अब हम कह रहे हैं आपने घबराना नहीं, हम आपके साथ हैं, हम पूरी काश्तकार कम्युनिटी आपके साथ है। उसकी वजह सर एक है जी, सर काश्तकारी को पाकिस्तानी और इंसान तस्लीम नहीं किया गया था। आज हम फील कर रहे हैं कि हमें आपने पाकिस्तानी भी फील किया, हमें आपने इंसान भी फील किया है। हम आज जो आपके पास आए हैं जस्ट टू सल्यूट यू सर। थैंक यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जी बिलाल इसराइल ख़ान है, मैं सादिकाबाद का ज़िम्मेदार हूँ। और मैंने क्योंकि 3 छोटे-छोटे पॉइंट से बात करनी है तो मैं उसमें अपना बता दूँ कि मैं एक फार्म एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। उसके अलावा मैं चेयरमैन हूँ पंजाब वाटर काउंसिल, और मैं चेयरमैन हूँ कॉटन रिसर्च एंड डेवलपमेंट बोर्ड ऑफ पंजाब। तो पहला पॉइंट तो हम कंपेल टू कहने के लिए कि उन्होंने कहा था अंग्रेज़ी नहीं बोलनी, वो निकल जाती मुँह से, तो कि हम वाह और फार्मर्स को तो ज़्यादा नहीं समझ। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जो एंडोर्स करूँगा जो उन्होंने बात की है, और यकीन जाने कि वो कुरान शरीफ की एक आयत है कि वमा लकुम ला तुकातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह
والمستضعفین من الرجال والنساء یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا، کہ وائی ڈونٹ یو ڈو، آپ کیوں نہیں جہاد کرتے اللہ کے راستے میں، جب کہ ضعیف مرد، عورتیں اور بچے پکار کر کہہ رہے ہیں کہ اللہ میاں ہمیں اس قریہ سے، اس جگہ سے، اس ملک سے نکال جہاں کے لوگ ظالم ہیں، اور ہمیں اپنی طرف سے ایک عنایت کر، ایک ولی یعنی ایک ہمارا پروٹیکٹنگ فرینڈ جس کو کہتے ہیں، بچانے والا دوست، اور اپنی طرف سے ہمیں ایک مددگار۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دعا ہے جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمارے اوپر اقتدار دیا ہے، اور ہم ہر وقت آپ کے لیے راتوں کو اٹھ کر بھی دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی بڑی مشکلات کا سامنا، اللہ تعالیٰ نے خیر آپ کی مثلاً کانسٹیٹیوشن اس طرح کی بنائی ہے کہ آپ اسٹرگل کرتے ہیں اور آپ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں بہت زیادہ اور کام ہے۔ تو بہت بریفلی میں پہلی بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جتنا بھی علاقہ ہے جی رحیم یار خان کا، وہ سیراب ہو رہا ہے عباسیہ لنک کنال سے۔ تو سر یہ گزر کے جاتا ہے چولستان میں، جو کہ فائرنگ رینج تھی اور ٹینکس کا مینوورنگ رینج تھی فوجیوں کی۔ اب یہ وہاں سے نا فوجیوں نے بیچاروں نے تو تھوڑی سی وہاں سے پانی لیا اپنے، وہ جو ان کی شہیدوں کی بیوہ کی زمین الاٹ کی ہوئی تھی، جو ہم اس کو، ہمیں کوئی اس میں اعتراض نہیں ہے، لیکن ان کو دیکھا دیکھی جو محکمہ انہار والوں ہیں، انہوں نے وہاں سے 4,500 کیوسک کی وہ نہر ہے، تو اس میں سے 1,500 کیوسک تو ادھر سے ہی نکال لیا انہوں نے، اور یقین جانے کہ عام لوگوں نے نہر والوں کے ساتھ مل کے نا جی، تو پوری نہریں وہاں سے نکالی ہوئی تھی۔ تو 2018 میں وزیر اعظم عمران خان نے ملک بھر سے آئے کسانوں سے آج ملاقات کی ہے، اور زراعت کے شعبے میں درپیش مسائل اور کاشتکاروں کی شکایات کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان کو اس وقت بریفنگ دی جا رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو یہ بتائیں کہ جنوب مشرقی فرانس کے دورے کے موقع پر فرانسیسی صدر میکرون کو ایک شہری نے تھپڑ دے مارا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے تھپڑ مارنے والے شخص سمیت 2 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ واقعے کی ویڈیو بھی منظر عام پر آ گئی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ میکرون لوگوں سے ہاتھ ملا رہے تھے، اسی دوران ایک شخص نے پہلے میکرون سے ہاتھ ملایا اور پھر زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ اس واقعے کے مناظر سما کی اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جب یہ واقعہ پیش آیا، ویڈیو میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے جنوبی مشرقی فرانس کے دورے کے موقع پر فرانسیسی صدر میکرون کو ایک شہری نے تھپڑ مار دیا۔ اس شہری نے پہلے آ کر فرانسیسی صدر سے ہاتھ ملایا اور اس کے بعد زوردار تھپڑ فرانسیسی صدر کے منہ پر رسید کر دیا۔ ویڈیو میں واضح طور پر یہ تمام تر واقعہ دیکھا جا سکتا ہے۔ میکرون لوگوں سے ہاتھ ملا رہے تھے، اسی دوران یہ شخص سامنے آیا، پہلے میکرون سے ہاتھ ملایا، میکرون نے بھی ہاتھ ملانے کے لیے بڑھایا، لیکن اسی دوران اس شخص نے فرانسیسی صدر کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ جنوب مشرقی فرانس کے دورے کے موقع پر فرانسیسی صدر میکرون کو ایک شہری نے زوردار تھپڑ رسید کر دیا ہے۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے تھپڑ مارنے والے شخص سمیت 2 افراد کو حراست میں بھی لے لیا ہے۔ اس واقعے کی ویڈیو بھی منظر عام پر آ گئی ہے۔ سما کی اسکرین پر آپ یہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اسی واقعے پر بات بھی کر لیتے ہیں، خالد عظیم صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ خالد عظیم صاحب، کوئی چھوٹی موٹی شخصیت نہیں ہے، یہ فرانس کے صدر ہیں میکرون صاحب، ہاتھ ملا رہے ہیں ایک شہری سے، تھپڑ دے مارا شہری نے۔ کیا وجہ ہو سکتی ہے ایسے واقعے کی، اتنا غصہ، اس طرح کا رد عمل؟ دیکھیں جی، یہ تو بیک گراؤنڈ ابھی کچھ سامنے نہیں ہے، یقینی طور پہ جب اس کی کوئی تفتیش آگے بڑھے گی تو پتہ چلے گا کہ اس شخص کو کس بات کا غصہ تھا۔ اور بہرحال یہ تو دکھائی دے رہا ہے کہ سیکیورٹی انتظامات کے باوجود جو فرانسیسی صدر ہیں وہ پبلک کے پاس گئے تھے، اور انہیں اس بات کی کوئی توقع نہیں ہوگی کہ اس قسم کا کوئی اقدام ہوگا۔ لیکن یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے، ہم نے بہت سے ایسے واقعات دیکھے بھی ہیں، اور خاص طور پہ وہ جوتا مارنے والا معاملہ جو ہے وہ تو بہت یعنی میں امریکی صدر بش تک کو جو ہے وہ جوتا مارنے کے واقعات جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اور اس قسم کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ لیکن یہ میکرون کے حوالے سے
अभी तक ये वाजे नहीं है कि किस बात का गुस्सा था इस शख्स को जिसने कि ये थप्पड़ मारा, लेकिन ये फुटेज ये बता रही है कि फ्रांसीसी सदर जो है वो खुद चल के उनके पास आए, शायद उनकी बात वो सुनना चाहते थे, लेकिन उसका रद्द अमल जो है वो थप्पड़ की शक्ल में सामने आया और अगरचे फौरी तौर पे उसको काबू कर दिया गया, लेकिन वो जितना मामला होना था वो हो चुका और उसको फ्रांसीसी सदर जो है उनको स्लैप करने में वो बंदा कामयाब रहा। उसका जो टारगेट था वो उसने लेकिन सिक्योरिटी एहलकारों ने थप्पड़ मारने वाले शख्स समेत 2 अफराद को हिरासत में ले लिया है। खालिद अजीम साहब, आप साथ थे, आपका शुक्रिया। और एक दफ़ा फिर आपको बराह रास्त ले चलेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान और मुल्क भर से आए किसानों के दरमियान मुलाकात और इजहार ख्याल जारी है, और उसको किस तरह से इधर उधर किया गया, ये तो खालिद खोखर साहब की मेहरबानी है कि आप तक ये पहुँचे और वो आप अड़ गए और आपने वो पास कराया। और अब भी जनाब की नोटिस में ये दे दूं कि जनाबे वाला वो नहीं मिल रहा कहीं वेबसाइट पे, वो एक्ट मिलना चाहिए ना, पास हो गया पंजाब असम्बली से, और उसमें कोई बुराई नहीं है वज़ीर आज़म साहब, कोई बुराई नहीं, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो वो हमारे शुगर मिल्स के लिए कोई नुकसानदेह हो। किसानों को एतमाद मिला, किसानों को इंतहाई एतमाद मिला, और आज हमें ये एहसास हो गया कि हमारे पीछे जो है वो मुल्क का हुक्मरान खड़ा है किसानों के पीछे। और आप देखिएगा ये मेहनती लोग हैं सर, ये सब सांपों से भी डसे जाते हैं, ये सख्त 50 डिग्री में खड़े होके। मैंने कहा था कि यहाँ के जो इस्लामाबाद के कुछ दोस्त हैं वो आए, आकर 2 दिन हमारे साथ आकर गुजारें, तो उनको एहसास हो जाएगा कि हम कमाऊ पूत हैं। वज़ीर आज़म साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान और किसानों के दरमियान ये मुलाकात जारी है और इस वक्त किसान रहनुमा इमरान खान को किसानों के मसाइल और वज़ारत ज़राअत के हवाले से, ज़राअत के शोबे के हवाले से मसाइल से आगाह कर रहे हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हमारे दिल टूटे हुए हैं। कनाडा में पेश आने वाले दिल खराश वाक़े पर हर आंख अश्कबार है। इस्लामोफोबिया की लानत में मुब्तला एक शख्स ने पाकिस्तानी मुस्लिम खानदान को ट्रक से कुचल डाला। हमले में 4 अफराद जाँ बहक हुए। जख्मी होने वाला बच्चा जिंदगी और मौत की कशमकश में है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने वाज़े कर दिया कि मुल्क भर में इस्लामोफोबिया के लिए कोई जगह नहीं, मुस्लिम कम्यूनिटी के साथ खड़े हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने मुस्लिम कम्यूनिटी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी इक़दामात का मुतालबा कर दिया। कनाडा में पाकिस्तानी खानदान का कत्ल मगरबी ममालिक में बढ़ते इस्लामोफोबिया की मिसाल है। वाक़या सुनकर बहुत अफसोस हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कनाडा में मुसलमान फैमिली के कत्ल की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की है, जबकि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं मुसलमान ममालिक को इंतहा पसंदी का ताना देने वाले अपना गिरेबान भी झांके। ताहिर अशरफी कहते हैं इंतहा पसंदों के खिलाफ इकट्ठा होना पड़ेगा। नफरत अंगेज वाक़या जिसने देखा दिल दहल उठा। कनाडा में एक ऐनी शाहिद वाक़या बताते हुए रो पड़ी। कहा, मैं अभी तक सदमे में हूँ, कांप रही हूँ। I'm still in shock. I am very shaken up, knowing that, there's a kid, multiple kids. It's awful. This family's just out for a walk. डर की हादसा कैसे हुआ, वजह बताएंगे कुछ ही देर में। पैसा पैसा और बस पैसा। वजीर आला सिंध कुछ दिनों से मुसलसल विफाक से गिले शिकवे कर रहे हैं। सिंध की तरक्की सबके सामने है। माजी में जो रकम दी गई उससे पीने का साफ पानी तक अवाम को नहीं मिला। आज भी वजीर आला मुराद अली शाह ने विफाकी तरक्याती प्रोग्राम में सिंध का हिस्सा कम रखने पर सख्त बरहमी का इजहार किया। खबरदार किया कि 2 पाकिस्तान न बनाए। सिंध इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनी को ईस्ट इंडिया कंपनी न बनाए। ये नाकाबिले बर्दाश्त है, मज़ाहमत की जाएगी। मैंने अपने खत में लिखा और मैं रिपीट करता हूँ, ये ईस्ट इंडिया कंपनी ना बनाए इधर, SIDC नहीं बर्दाश्त करेंगे। वी विल रेजिस्ट। इस तरीके से सिंध को ट्रीट ना करें। 2 पाकिस्तान ना बनाए। खर्च आप करें, हमसे कंसल्ट तो करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बाद चोर डाकू शुरू करते हैं और उसी पे खत्म करते हैं। सिर्फ चोर डाकू कह के अपने 5 साल गुजार देंगे आप। जख्मों पे नमक छिड़कना कोई इनसे सीखे, कोई इनसे सीखे।
یہ پیسے 70% سندھ سے جا رہے ہیں آپ کے پاس. ہم ایک ڈھیلا نہیں دیں گے, یہ بھی کہا گیا تھا. میں نے اپنے آخری خط میں لکھا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ میں بہروں لوگوں سے بات کر رہا ہوں. جب میں نے پہلی بار پرائم منسٹر صاحب کو خط لکھا تو انہوں نے بڑی مہربانی کی. منسٹر صاحب نے مجھ سے فون پہ بات کی, کہتے کہ آپ فلانی جگہ آ جائیں مجھ سے ملنے, ایک اسٹیٹ منسٹر. میں نے کہا بہت بہت شکریہ بھائی, روڈ بنا دو, مجھے آپ کی شکل دیکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے, یہ روڈ بنا دو. میں نے کہا پرائم منسٹر صاحب یہ آپ کے پروگرام کے نام سے چل رہا ہے کہ پرائم منسٹر پروگرام. اچھا لگ رہا ہے کہ ایک یو سی کی سڑک بنانے کے لیے آپ پرائم منسٹر صاحب دے رہے ہیں کہ فلانی اوتاق پہ میں اسکیم بنا رہا ہوں. کسی کے منہ سے نکل گیا ادھر کہ جی کیا کریں, ہمیں ایم پی ایس ایم این ایس کا پریشر ہوتا ہے, بجٹ پاس بھی کرانا ہے نا بھائی. گورنر سندھ نے سندھ حکومت کے شکوے بے بنیاد قرار دے دیے. کراچی میں گفتگو کرتے ہوئے عمران اسماعیل بولے, سندھ میں KCR, K4 اور ML1 آ رہا ہے, وفاق کو کام کرنے کا موقع دیں. NOC نہ دینے کی وجہ سے 3 ارب روپے واپس چلے گئے. بالکل غلط بات ہے کہ سندھ کو کوئی منصوبے, ترقیاتی منصوبے نہیں دیے جا رہے. آپ کے سامنے ہے, ابھی وزیر اعظم نے 1 کھرب سے اوپر کے ترقیاتی منصوبے کراچی کے لیے مختص کیے. KCR کراچی میں وفاق بنا رہا ہے, ML1 یہاں پر بن رہا ہے, K4 یہاں پر آ رہا ہے. ہمیں موقع تو دیں کام کرنے کا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ادھر سے NOC نہیں ملتی, 3.2 ارب روپے جو ہیں وہ واپس چلے گئے NOC نہ ملنے کی وجہ سے. پھر ایک طرف آپ کمپلین کرتے ہیں کہ ترقیاتی منصوبے کیوں نہیں دیں گے. ترقیاتی منصوبے سب سے زیادہ سندھ کو اس وقت ضرورت ہے, سندھ کو ملنے چاہیے, سندھ کو ملیں گے. ہر وقت وزیر اعظم کو برا بھلا کہنا, ہر وقت حکومت کو گالی نکالنا, ہر اچھے کام کی اندر سے چیخ میخ نکالنا, اس سے بہتر ہے کہ پہلے ہم اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں. بیریا ٹاؤن کے ساتھ پرسوں کیا ہوا, لوگوں کی املاک کو آگ لگائی گئی. اور اب آپ کو براہ راست لیے چلیں گے. وزیر اعظم عمران خان کسانوں سے ملاقات کے بعد اظہار خیال کر رہے ہیں. صرف اس لیے نیچے آتے دیکھا کہ اس ملک میں ناانصافی ہے. اللہ کا ایک قانون ہے کہ میری زمین پہ جو قوم انصاف اللہ کی زمین پہ انصاف کرے گی وہ قوم اوپر چلی جائے گی. سمپل ہے, یہ اللہ کا قانون ہے. شریعت جو ہے, شریعت کی جو سب سے بڑی چیز ہے وہ ہے انصاف. اور جو ناانصافی ہے وہ حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ناانصافی اور ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. تو جو ہم نے آ کے دیکھا آتے ساتھ ہی چینی کی قیمت بڑھ رہی ہے, کسانوں کو پیسے نہیں مل رہے. جو ابھی جمشید نے بڑی اچھی طرح بتایا کہ جو سیٹ پرائس بھی تھا, سپورٹ پرائس کسانوں کے لیے, وہ بھی ان کو ملتا تھا. اور اس کی اور جو چینی کی یہ ساری انڈسٹری تھی, اس کے اندر ایک پورا ایک مافیا بیٹھ گیا تھا جو کہ مہنگی چینی بھی بیچتا تھا, کسانوں کو بھی پیسے نہیں دیتا تھا, اور جو ان کو پروفٹس ملتے تھے, جو نفع ملتا تھا, وہ بھی ڈکلیئر نہیں کرتا تھا, پورے ٹیکس بھی نہیں دیتا تھا. تو ہر طرح فائدہ اٹھاتا تھا. اور بدقسمتی سے یہ ملک میں اور بھی جگہ پہ اس طرح کے مافیاز بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ کرپٹ نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو میری تو اسٹرگل ہی 25 سال سے کرپشن کے خلاف تھی, کیونکہ کرپشن ایک ایسی چیز ہے, حکمرانوں کی کرپشن, میں یہ واضح کر دوں. ایک تو نچلے لیول پہ ہوتی ہے کرپشن, سرکاری نوکر کرتے ہیں, پٹواری وغیرہ کرتے ہیں, وہ ایک ٹیکس ہوتا ہے عوام پہ, لوگ تنگ ہوتے ہیں. لیکن جو حکمرانوں کی کرپشن ہے وہ ملک کو تباہ کر دیتی. ساری جو ڈیولپنگ ورلڈ ہے, جو جس کو کہتے ہیں تیسری دنیا, اس کی سارے ان کے حکمران خود پیسے چوری کر کر کے ملک سے باہر پیسہ لے کے جاتے ہیں. یہ ساری جس کو تیسری دنیا یا ڈیولپنگ ورلڈ کہیں گے, ان سب کی ایک ہی کہانی ہے. ان کے لوگ آتے ہیں اقتدار میں, حکومت میں بیٹھتے ہیں, اور جب وہ پیسہ بنانا شروع کرتے ہیں تو وہ سارا نظام بھی تباہ کر دیتے ہیں, اور جب وہ پیسہ بناتے ہیں تو اور بھی طاقتور پیسہ بنانا شروع ہو جاتا ہے, تو وہ ملک کبھی آگے بڑھ نہیں سکتا. سو یہ اسٹرگل تھی 25 سال سے. تو جب ہم نے دیکھا, ہم نے شروع میں اتنی طاقت تھی شوگر مل ایسوسیشنز کی, جب FIA نے پروب کیا, انویسٹیگیشن شروع کی, تو انہوں نے باقاعدہ دھمکی دی FIA کو کہ اگر تم یہ پروب کرو گے تو ہم چینی غائب کر دیں گے اور اوپر چلی جائے گی قیمت. بہرحال ہم نے وہ ایکٹ بھی کیا, بڑا مشکل تھا اس میں, سب طاقتور اکراس پارٹی لائنز ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد
ہم یہ قانون بھی ہم نے بدلا، ایکٹ لے کے آئے، اور اس کے بعد پھر آپ سب کے سامنے کہ ایک دم رات کے اندھیرے میں وہ ایکٹ بھی بدل گیا. تو یہ طاقت ہے مافیا کی. لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ میرا یہ ایمان ہے کہ یہ ملک اٹھے گا تب جب ہم اپنی شارٹ ٹرم کے اندر، اس پہ کئی چیزیں ہیں نا، ایک تو شارٹ ٹرم ہے، ایک پھر میڈیم ہے، پھر لانگ ٹرم ہے. شارٹ ٹرم میں جو ہمیں چیز اٹھا سکتی ہے اور جس نے اٹھایا ہے وہ ہے ہمارا ایگریکلچر، ہماری زرعی اصلاحات. اور اس کے اندر ابھی تو ہم نے صرف یہی کیا کہ کسانوں کو گنے کا پیسہ ٹائم پہ ملا اور پورا پیسہ ملا، بس یہی ابھی کیا. ہم نے قانون بنا کے شوگر مل سے کسانوں کو صحیح ٹائم پہ اور قیمت دلوا دی. اس سے جو خوشحالی آئی کسانوں کی اور دیہات کے اندر، وہ صاف نظر آ گئی کہ ہماری یہ جو ابھی فخر امام صاحب نے شروع میں بتایا کہ ریکارڈ پروڈکشن ہو گئی ہماری 4 فصلوں کی، اور سوائے کاٹن کے بلکہ ساری فصلوں نے بڑا اچھا کیا، اور گنے کی بھی سیکنڈ بیسٹ پروڈکشن تھی، چاول کی بھی، رائس کی بھی، اور اس کی مکئی کی بھی. سو یہ ایک ہی دم ایک ہی سال کے اندر ہمیں اس کا پھل مل گیا ملک کو. اور اب آگے جا کے میں آپ کو یہ شورٹی دیتا ہوں کہ ہم نے اب اس سے ادھر رکنا نہیں، ہم نے آگے جانا ہے. آپ سے مسلسل ہماری ملاقاتیں رہیں گی. آپ کے پاس فخر امام جو کہ ایکچولی خود کسان ہیں، اور پھر جمشید چیمہ جو ہم نے اسپیشلی لے کے آئے ہیں کہ یہ سارے پاکستان میں ٹریول کریں، کسانوں سے ملیں، پتہ چلوائیں، نئی چیزیں لے کے آئیں. دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے. لائف سٹاک کی آپ نے بات کی، وہاں گائے کی ہیلڈ جو دودھ دیتی ہے وہ 6 گنا زیادہ ہے پاکستان سے، 5 گنا زیادہ ہے. پھر چائنا کے اندر ہم گئے، چائنا نے جب بھی میں گیا ہوں، چائنیز نے پوری ہمیں سپورٹ ایکسٹینڈ کی ہے کہ آپ بتائیں ہم ٹیکنالوجی میں کیسے آپ کی مدد کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے بھی ہم اب پوری طرح آپ کے ساتھ مل کے کسانوں کو اور چائنیز کی جو ویریس ٹیکنیکس ہے آپ کو اکٹھا کریں گے تاکہ آپ کے لیے آسان ہو، آپ ہماری مدد کر سکیں کہ کس طرح کی آپ کو ان پٹ چاہیے ان سے. جس میں آپ نے کہا کہ ڈیوٹی فری اکوپمنٹ منگوا سکتے ہیں وہاں سے، وہ چائنا کے پاس سستی بھی ہے، اور انہوں نے بڑی تیزی سے وہ آگے، دنیا میں اگر کوئی ملک سب سے تیزی سے آگے جا رہا ہے وہ چائنا ہے. اور ہماری بڑی خوش قسمت یہ ہے کہ سی پیک کی وجہ سے ہمارا چائنا کے ساتھ ہم نے ایگریکلچر کو بھی اب سی پیک کے بیچ میں ڈال دیا، یعنی وہ ہماری پوری مدد کریں گے. ریسرچ ہے، سیڈ ڈیولپمنٹ ہے، اس سب کے اوپر اب ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ایمرجنسی پہ کام کریں گے. اور اس میں بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ آپ کی ان پٹ، خاص طور پہ جو زمین پہ کام کر رہے ہیں، آپ کی ان پٹ کی ہمیں سارا وقت ہمیں ضرورت ہوگی. میں آپ کو صرف یہ شورٹی دیتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ جو بھی، اور میں اپنی انڈسٹری سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں، انڈسٹری میں بھی لارج اسکیل انڈسٹری میں بڑی زبردست ہماری گروتھ ہوئی ہے. تو انڈسٹری بہت ضروری ہے پاکستان کے لیے. شارٹ ٹرم میں تو ایگریکلچر ہے، لیکن آخر تو انڈسٹریلائزیشن جب تک پاکستان میں نہیں ہوگا تو ہماری ویلتھ کریشن نہیں ہوگی، ہم یہ قرضے واپس نہیں کر سکیں گے. تو انڈسٹری کو بھی ہم چاہتے ہیں کہ ان کی پوری مدد کریں، وہ پروفٹس بڑھائیں. لیکن پروفٹس اور پروفیٹیرنگ میں فرق ہے. پروفٹس بڑھائیں لیکن پھر اپنا معاشرے میں کنٹریبیوٹ کریں، ٹیکسز دیں. تو جیسے ہی ملک اٹھتا جائے گا ساروں کا فائدہ ہوتا جائے گا، جس میں انڈسٹری بھی ہے. لیکن یہ نہ کریں کہ کارٹلز بنا لیں، منوپلی بنا کے آرٹیفیشلی قیمتیں بڑھائیں، لوگوں کو بھی مہنگی چیزیں ملیں، کسانوں کو بھی پوری قیمت نہ دیں. اس کے اوپر میں آپ کو شور کرتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ پورا اس کے اوپر تلی ہوئی ہے کہ آپ کو کسی قسم کی ایکسپلوٹیشن نہیں ہونے دے گی. میں پھر سے آپ سب کا شکر گزار ہوں آپ یہاں آئے، اور میں آپ کو یہ بھی ایشورٹی دیتا ہوں کہ مسلسل آپ سے کانٹیکٹس آئیں گے. میں بھی ملوں گا، لیکن میری ٹیم آپ سے زیادہ ملتی رہے گی. ہم کھوکھر صاحب، میں آپ کو یہ بھی کہہ دوں کہ ہم نے یہ ٹیوب ویل، کیونکہ بجلی کا اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں پہلی گورنمنٹس نے، بجلی مہنگی خرید رہے ہیں یہ بجلی گھر سے، اور جو بیچ رہے ہیں وہ اس کم قیمت میں ہے. تو بیچ میں بہت بڑا ایک گیپ آ گیا جس کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ ہے. تو ہم اگر قیمت ادھر ہی رکھتے ہیں تو وہ قرضے بڑھتے جاتے ہیں، اگر اوپر بڑھاتے ہیں تو ظاہر ہے وہ انڈسٹری بھی شور مچاتی ہے، کسان بھی شور مچاتا ہے. اس کا ہم حل ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن
जिस तरह सोलर की कीमतें नीचे आती जा रही हैं बड़ी तेज़ी से, तो हमारी पूरी कोशिश ये है कि हम सोलराइजेशन के ऊपर जाएं, ट्यूबवेल्स के ऊपर, ताकि वो एक कांस्टेंट भी रहे, मसला भी ना आए किसानों का। लेकिन ये जो अभी आपने बात की है, ये भी हम सोच रहे हैं कि हम किस तरह आपको रिलीफ दें ट्यूबवेल्स के ऊपर, ये हम डिस्कस कर रहे हैं आपस में। ये मैंने आपको कहा ना कि हम आपका ये सारा इशू इसको अलग देखें। मैं चाहूँगा फ़खर आप पहले मीटिंग कर लें और फिर हम आपका केस ले जाएंगे। ओके जी, थैंक यू। वज़ीर आज़म इमरान खान ने किसानों से मुलाकात की है, उनके मसाइल सुने हैं, जिसके बाद वज़ीर आज़म ने अपनी गुफ्तगू में ये कहा है कि जो कौम इंसाफ करेगी वो आगे जाएगी, ये अल्लाह का निज़ाम है। नाइंसाफ़ी की वजह से पाकिस्तान तरक्की से तनज़ुली की तरफ चला गया। मैं किसी लॉबी का हिस्सा नहीं हूँ। शुगर मिल्स वालों ने FIA को धमकी भी दी और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि मुस्तकबिल में तमाम मामलात बेहतर होंगे। कुछ बात कर लेते हैं जर्की में पेश आने वाले अफसोसनाक हादसे के हवाले से। ट्रेन को हादसा क्यों पेश आया, इब्तदाई रिपोर्ट वजीर रेलवे को भिजवा दी गई है, जिसमें बताया गया है कि अप ट्रैक की दाईं पटरी का वेल्डिंग जॉइंट टूटने की वजह से मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियां गिरी। रेती स्टेशन के करीब मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियां क्यों उल्टी, इब्तिदाई तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई। अब ट्रैक की दाएं पटरी का वेल्डिंग जॉइंट से टूटना हादसे की वजह ठहरी। वजीर रेलवे आजम सवाती को रिपोर्ट भिजवा दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक जोड़ टूटने से मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियां डाउन ट्रैक पर गिरी। इतने में सर सैयद एक्सप्रेस आन पहुंची और मिल्लत एक्सप्रेस की कोचिस से टकरा गई। सर सैयद एक्सप्रेस का इंजन और 4 कोचिस पटरी से गिर गईं। रोहड़ी में ट्रेन ड्राइवर ने समा को बताया कि ड्राइवर तहरीरी तौर पर दी गई हिदायत के मुताबिक ही ट्रेन चलाता है। ड्राइवर जो भी होगा ना, 80 की अगर स्पीड है वो 75 से पास होगा, 50 की है तो 45 से पास होगा। वो एक्सेस स्पीड से कभी नहीं पास होते, क्योंकि हमें जो है ना इसकी किताब पे दस्तखत करा के लिए जाते हैं। ट्रैक का जो मसला है ये इंतज़ामिया का है, अगर इंतज़ामिया चाहे तो इनको सही करा सकते हैं, मगर इनके पास सोर्सेज नहीं है, बस कोई वजह है जैसे ये ट्रैक जो है ना वो कमज़ोर पड़े हैं। चेयरमैन रेलवे का कहना है ट्रैक की मुकम्मल बहाली में हफ्ता लगेगा। तकरीबन 30 घंटे लगे हैं और बहाल हो गया है और अभी इसके ऊपर स्लो जो है वो तकरीबन 10 किलोमीटर की स्पीड से अभी इनिशियली ट्रेन चलेगी और ये एक हफ्ते में ये पूरा जो इसको नॉर्मल करके तो फुल स्पीड पे ट्रेन चलेगी। लेकिन अभी ये जो इसको 3-4 दिन ऐसे स्लो स्पीड पे होगी। रेलवे हुकाम ने एडिशनल GM समेत 3 अफसरान पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दे दी है, जो टंडो आदम और खानपुर सेक्शन का तफसीली दौरा करके ट्रेन ऑपरेशन और सेफ्टी के हवाले से 7 दिन में अपनी रिपोर्ट देगी। इंस्पेक्शन टीम हादसे का शिकार होने वाली ट्रेन का ब्लैक बॉक्स डेटा भी हासिल करेगी। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।